شاعری اور فلسفے کے ساتھ ساتھ موسیقی کے بھی رسیا تھے. اسی دور میں انہیں ستار بجانے کا بھی شوق ہوا. سوانح نگار لکھتے ہیں کہ اقبال نے ستار بجانے میں کوئی خاص تربیت حاصل نہیں کی تھی، مگر انہوں نے جلد ہی اس فن میں مہارت حاصل کر لی. اقبال جب تک لاہور میں رہے یہ ستار ان کے ساتھ رہا اور وہ گاہے گاہے اس پر تبا آزمائی کرتے رہے. ستار جانے کا شوق بھی یہیں سے، اور یہ جس کو دے کے گئے ستار 1905 میں جب یہ انگلستان گئے تھے، یہ ان کے ہندو دوست تھے جن کو یہ ستار دے کے گئے. موسیقی کی محفلیں اس دور کے تمدن کا حصہ تھیں. شرفا اور روزا اکثر اپنی شانیں ان محفلوں میں گزارتے تھے. اقبال اکثر شام کو اچھی آواز میں اچھا کلام سننے جایا کرتے تھے اور اپنے فنکارانہ ذوق کو تسکین پہنچایا کرتے تھے. جس طرح آج ہم ریڈیو پہ گانا سنتے ہیں یا ٹی وی پہ گانا سنتے ہیں، تو گانے کی محفلیں ہوتی تھیں. اور ایک خاتون جن کا علامہ صاحب کو، جن کی آواز علامہ صاحب کو بہت پسند تھی، ان کا نام تھا خورشید. خورشید حجرو والی اس کا نام مشہور تھا. اور اس میرے پاس بہت یہ بلکہ ایک سیڈ تھنگ کہ میرے پاس ان کا ایک ریکارڈ تھا جو میاں مسلم صاحب کی کلیکشن میں سے تھا. انہوں نے علامہ صاحب کی زندگی میں ہی شکوہ اور جواب شکوہ گایا تھا، اور وہ شکوے کا ریکارڈ تھا جو میرے سے انفارچونیٹلی وہ ٹوٹ ہی گیا. کی زندگی میں ایک اور شخص کی بھی خاص اہمیت ہے جس کا نام علی بخش تھا. وہ کہیں اور ملازم تھا، مگر جب اقبال نے علی بخش کو دیکھا تو سادہ اور معصوم شخص میں انہیں نہ جانے کیا نظر آیا کہ اسے اپنے ہاں رکھ لیا. اسلام صاحب، یہ مولوی حاکم علی نے آپ کے نام چٹھی دی. تو تم مولوی حاکم علی کے ہاں ملازم ہو؟ جی سرکار. کیا نام ہے تمہارا؟ علی بخش. یوں علی بخش اقبال کے ہاں ملازمت کرنے لگا، اور پھر اس وفاشیار شخص نے اپنی پوری زندگی علامہ اقبال کی خدمت کے لیے وقف کر دی. اقبال بھی علی بخش کی بڑی قدر کرتے تھے. انہوں نے ہمیشہ اسے ملازم کی بجائے اپنے خاندان ہی کا ایک فرض سمجھا. اقبال اب داغ کے اثر سے نکل رہے تھے. ان کی شاعری میں اب خدا، زندگی اور کائنات کے رازوں کے بارے میں سوالات نظر آتے تھے. اقبال نے 1897 میں سیکنڈ ڈویژن بی اے کیا. انہیں عربی میں پہلی پوزیشن پر خان بہادر ایف ایس جلال الدین میڈل دیا گیا. انہوں نے گورنمنٹ کالج سے 1899 میں فلسفے میں ایم اے کیا. مگر یہ ایک دلچسپ بات ہے کہ فلسفی شاعر اقبال کو فلسفے ہی میں تھرڈ ڈویژن ملی. اس زمانے میں جہاں تک میرا خیال ہے کہ جہاں تو طالب علم بہت کم ہوتے ہوں گے، لیکن ہی اسٹڈ فرسٹ ڈسپائٹ دی فیکٹ دیٹ. لاہور میں اقبال ایک طالب علم کی زندگی گزار رہے تھے، اس لیے رہائش کا ایسا معقول بندوبست نہیں تھا کہ اہل خانوں کو بھی ساتھ رکھ سکتے. وہ صرف چھٹیاں گزارنے سے سیالکوٹ جاتے تھے، البتہ خط و کتابت کے ذریعے اہل خانہ سے رابطہ رہتا تھا. اٹھارہ سو 1899 میں اقبال کے ہاں پہلے بیٹے کی ولادت ہوئی.
اس کا نام آفتاب رکھا گیا۔ کریم بی بی سے اقبال کے دو بچے تھے، ایک بیٹا آفتاب اور ایک بیٹی بیراج۔ آفتاب اقبال بڑے ہو کر بیرسٹر بنے، مگر بیٹی کم عمری ہی میں انتقال کر گئی۔ 24 فروری 1900، آج انجمن حمایت اسلام کا سالانہ جلسہ ہے جو مسلمانوں کی معروف فلاحی اور سماجی تنظیم ہے۔ اس دور میں انجمن کی سرگرمیاں عروج پر تھیں۔ لاہور میں اقبال دو تنظیموں، انجمن حمایت اسلام اور انجمن کشمیری مسلمانان سے وابستہ تھے۔ انہوں نے اس جلسے میں اپنی نظم نالہ یتیم سنائی اور بے حد داد پائی۔ اس کے بعد انجمن حمایت اسلام کے سالانہ جلسوں میں اقبال کو خاص طور پر بلایا جانے لگا۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگ اقبال کی تازہ نظم سننے کے لیے جمع ہو جاتے۔ انجمن کی فنڈ ریزنگ کے لیے اقبال کی نظموں کی کاپیاں بڑی تعداد میں فروخت ہو جاتی۔ جلسے میں نظم پڑھتے تھے اور روپوں کی بچھاڑ شروع ہو جاتی تھی۔ کشمیر کے رئیس اعظم تھے جنہوں نے اپنی وہ چادر ان پر نشاور کر دی، اور وہ توس کی چادر تھی، وہ تو کئی ہزاروں روپوں میں اس زمانے میں بھی بکی، جو کہ انجمن کے فنڈ میں چلا گیا۔ تعلیم مکمل کرنے کے بعد اقبال نے پہلے اوریئنٹل کالج میں عربی گریڈر کی حیثیت سے ملازمت کی، اور پھر اسلامیہ کالج میں ایک عارضی اسامی پر انگریزی پڑھانے لگی۔ 1903 میں انہیں گورنمنٹ کالج میں اسسٹنٹ پروفیسر کی ملازمت مل گئی۔ درس و تدریس کے دوران اقبال نوجوانوں کو عصری مسائل سے آگاہی دیتے تھے، اور خاص طور پر مسلمان طلبہ کو یہ باور کراتے تھے کہ وہ اپنا کھویا ہوا مقام پہچانے اور سچے مومن کا کردار اپنائے۔ دستیاب شواہد کے مطابق اقبال نے 1901 میں ایکسٹرا اسسٹنٹ کمشنر شپ کے امتحان میں بھی شرکت کی تھی، مگر وہ یہ امتحان پاس نہ کر سکے۔ علامہ اقبال پر لکھی جانے والی پہلی انگریزی کتاب کا عنوان اے وائس فرام دی ایسٹ تھا۔ جانو اور جانتے رہو